أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہوسٹ تارج مست خانہ فرید، اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپریس کمپیوٹر. تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ بیل کے آئیکن پہ ضرور کلک کر لے تاکہ ہمارے آنے والی جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. تو بہت شکریہ فرینڈ، یہ میرا چینل ہے، اس کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کیجئے، کیونکہ میں اس پہ ڈیلی کی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں. ٹھیک ہے فرینڈ، یہاں پہ جو کہ میں نے 10 نمبر پارٹ کے لیے گرافی کا جو ہے نا اپلوڈ کیا ہوا ہے، اگر وہ آپ نے نہیں دیکھا ہے تو نیچے آپ کو ڈسکرپشن کے نیچے اس کا لنک مل جائے گا. ٹھیک ہے، تو فرینڈ ہمارے جو آج کی ویڈیو ہے اس کو لائک شیئر ضرور کرنے، اگر آپ کو پسند آئے تو ضرور لائک شیئر کرنا، اگر پسند نہ آئے تو ڈس لائک کر دیں بے شک. ٹھیک ہے، تو لازمی لائک کمنٹ مجھے ضرور کیا کرے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگ رہی ہے. ٹھیک ہے، تو آئی سٹارٹ کر لیتے اپنی کلاس کو. تو یہاں پہ میرے پاس کچھ کیلیگرافی پڑا ہوا ہے، یہ تقریباً میرے خیال میں 160 خطاطی جو ہینڈ کی ہے وہ ہے میرے پاس. ٹھیک ہے، اس میں بہت سے کیلیگرافی پڑی ہوئی ہے، زمزم، رزق کے برکت، برق زیشان کے زیر اہتمام، ذائقہ وغیرہ وغیرہ بہت سے ہیں. تو آپ نے اس کو یوز کرنے ہیں اور اس کو ڈاؤن لوڈ کرے اور انجوائے کرے. ٹھیک ہے، اور اس پہ پاسورڈ بھی ہے، پاسورڈ آپ کو نیچے ملے گا، سوری پاسورڈ آپ کو ویڈیو میں ہی ملے گا، اور ویڈیو کو پورا واچ کیا کرے. ٹھیک ہے، اور اس کا جو لنک ہے وہ آپ کو ڈسکرپشن کے نیچے مل جائے گا. ٹھیک ہے، یہاں پہ میں یاسین ناز کو جو ہے نا فی الحال تھوڑا سا کروا دیتا ہوں آپ کو کہ اس کو آپ نے کس طرح یوز کرنے. ٹھیک ہے، یہاں پہ میں کوئی سا امیج ڈال لیتا ہوں یہاں پہ، اور اس کو میں کر دیتا ہوں پیج شفٹ ڈاؤن، پیج شفٹ اپ. ٹھیک ہے، یہ دیکھیے اس کو میں اس طرح، اور اس کو رائٹ کلک. یہ دیکھیں فرینڈ کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے یہ. ٹھیک ہے، تو اس کو اگر ہم ڈراپ شیڈو دیں گے تو کس طرح لگے گا. ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑا سا میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتایا، اس کو آپ یوز کریں اپنی فلیکس، کسی بھی فلیکس میں آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کریں تاکہ ہمیں بھی کچھ حوصلہ افزائی ملے. ٹھیک ہے، کیونکہ میں اگر آپ لائک شیئر نہیں کریں گے تو میں یہ ویڈیوز بند کر دوں گا. ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے ان چیزوں کا، کیونکہ کچھ فرینڈ ہیں وہ لائک کرتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے ان چیزوں کا کہ اس پہ کتنی تکلیف سے یہ بنتی ہے، کتنے ہم اپلوڈ کرتے ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو فرینڈ امید کرتا ہوں کہ آج کی ٹیوٹوریل آپ کو ضرور پسند ہوگی، پسند ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر کریں، اور مجھے اپنی دعا میں یاد رکھے. اللہ نے کے بان، اینڈ پاکستان زندہ باد.